اس جس میں موتار کو نہ پہنچے کہیں صدما پہلو ہے شکستہ معصومہ کے تابوت آہستہ تو کانا پہلو ہے شکستہ ماتم ہے بابا اور بنی ہاشم کا ہے مجمع برپا ماتم باپا اور بنی ہاشم کا ہے مجمع او رام سیدانیوں کے بین سے ٹکڑے ہے کرے جا پہلو ہے شکستہ معصوم مصر دوراتے ہیں دیتا یہ پیچھے جو حضرات کریں یہ بھی آگے آ جائیں ماتم کرنے آپ بھی یہ سب بھی آپ ہی میں سے آگے آگے آ جائیں جتنے لوگ آگے آئے ماتم کریں ماتم کریں سب کی آواز آنی چاہیے ماتم کی زہرا کے جفر کا سامان ہے فاطمہ زہرا کے جفر کا سامان ہے خانہ حیدر تمام دیکھیے ویران ہے زہرا کے آج کا سامان پہلو شکستہ ہے آ جسم ہے لاغر پہلو شکستہ ہے جانو دل مصطفیٰ دیکھیے بے جان ہے فاطمہ زہرا کے آج کا سامان ہے بولے علی سیدہ تھی میرے گھر کی ضیا جا رہی ہے فاطمہ گھر میرا ویران ویران ہے فاطمہ زہرا کے آج کا سامان ہے فاطمہ زہرا کے آج کا سامان ہے نوحہ یہ زینب کا تھا چل بسی اماں میری نوحہ یہ زینب کا تھا چل بسی اماں میری دختر زہرا کا کام اب یہاں پرسان ہے
کون اب یہاں پرسان ہے فاطمہ زہرا کے آج ہوا ٹوٹ گئی پسیاں ایسی مصیبت پہاڑ سنو بھی حیران بس بہائے ظلم بھی حیران